بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم دورہ صحیح بخاری کے اسباق میں جو ہمارا آج کا سبق ہے ضرورت اور حجیت حدیث حدیث کی حجت اور حدیث کی ضرورت اصل میں ایک گروہ ہے جو احادیث کا منکر ہے تو اس گروہ کے رد میں آج کا سبق ہے کہ قرآن کی روشنی میں جو احادیث مبارکہ کو حجت نہ مانے وہ اسلام سے خارج ہے مسلمانوں کے دین کا جو سرمایہ اور شریعت مطہرہ کا فہم جو ہے اس کا تعلق فقط رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے ساتھ ہے پوری شریعت اس بات میں بند ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے تو شریعت پہ عمل ہو سکے گا اگر نہیں کریں گے تو شریعت پہ عمل ناممکن ہے مثال کے طور پر ہم اگر ضرورت حدیث پر ہی کلام کر لیں کہ حدیث کی ضرورت کیوں پیش آئی حدیث کی ضرورت اگر یہ نہ ہوں تو پھر کیا ہوگا مثال کے طور پر جو حدیث کے منکر ہیں وہ کہتے ہیں کہ فقط قرآن ہی کافی ہے پہلے ان کا موقف سن لیں منکرین حدیث کیا کہتے ہیں کہ انسان کے بعمل ہونے کے لیے فقط جبکہ مسلمانوں کا دعویٰ ہے کہ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ کی احادیث کو نہیں لیا جائے گا کسی بھی صورت قرآن پر عمل نہیں ہو سکتا کسی بھی صورت قرآن پر عمل نہیں ہو سکتا تو قرآن پر جب عمل نہیں ہو سکتا تو بندہ مسلمان کیسے ہوگا مثال کے طور پر قرآن مجید فرقان حمید میں حکم آیا اقیم الصلاۃ نماز پڑھو نماز اب منکرین حدیث سے سوال ہے اگر ہماری اصلاح کے لیے فقط قرآن ہی کافی ہے تو پہلا سوال ہے بتایا جائے کہ پانچ نمازوں کے اندر جو رکعات ہیں مثلا صبح میں بولے نا ظہر میں عصر میں مغرب میں عشاء میں اب پوری کائنات کے اور پورے ورلڈ کے منکرین حدیث سے سوال ہے تم کہتے ہو کہ شریعت پہ عمل کرنے کے لیے حدیث کی کوئی ضرورت نہیں ہے حدیث ہمارے لیے حجت نہیں ہے بس قرآن ہی کافی ہے اللہ کریم نے جس قرآن کو نازل فرمایا ہے اس وقت جو 30 پاروں پہ مشتمل 114 سورتوں پر مشتمل قرآن ہے ان منکرین حدیث سے سوال ہے کہ اگر حدیث کی ضرورت نہیں ہے تو اقیم الصلاۃ پہ عمل کر کے دکھاؤ اس حیثیت سے
कि कुरान से दिखाओ सुबह की नमाज की कितनी रकात है, सुबह की नमाज की कितनी कुरान, क्योंकि वो कहते हैं ना हदीस की कोई जरूरत नहीं है। मुनकरी ने हदीस का मौकफ आपको पहले अर्ज किया, वो कहते हैं हदीस की कोई नहीं। हमने कहा कि बुनियादी इस्लामी जो एक असास है, बुनियाद है इस्लाम की, सरकार अलैहिस्सलाम ने जिसको सुतून तक इरशाद फरमा दिया कि इस्लाम के बुनियादी उसूलों में से एक नमाज है, इस्लाम के सुतूनों में से एक नमाज है। अब सवाल है कि वो नमाज अगर हदीस की जरूरत नहीं, अगर हदीस शरीयत में हुज्जत नहीं, तो बताएं कि सुबह की नमाज की कितनी रकात हैं और कुरान के किस पारे में, किस सूरत में, किस आयत के नंबर में उन रकात का जिक्र आया है। कायनात में कोई माई का लाल दिखा सकता है? कयामत का आना तो मुमकिन है, लेकिन कुरान पाक से जहरी तौर पे जो कुरान हमारे पास मौजूद है, जिसको हम पढ़ते हैं पढ़ाते हैं, पूरे कुरान में सुबह की नमाज तो दूर की बात है, किसी भी नमाज की रकातों का जिक्र कुरान में आया करें अमल पे। इसी नमाज पे ही अगर पूरा घंटा लगाए ना कि ये भी सवाल है तुम्हारे ऊपर, दिखाओ कुरान से ये भी सवाल है तुम्हारे ऊपर, तो घंटा पूरा इसी नमाज पर सवालात मुनकरीन हदीस पे चलते रहेंगे। लेकिन हम चाहेंगे ये कि इशारा करते जाएं, क्योंकि अकलमंद को इशारा ही काफी है, वरना तो आप इसी बात को एक महीने तक ले चलेंगे चलती जाएगी, एक महीने तक ले चलेंगे चलती जाएगी। अब मुनकरीन हदीस से नमाज के मुतल ही दूसरा सवाल कर लिया जाए कि बताया जाए कौन सी गलती हो तो नमाज टूट जाती है, कौन सी गलती हो तो सिरे से नमाज शुरू नहीं होती, कौन सी गलती है कि नमाज में सजदा साहब या नमाज वाजिबुल अदा, या बंदा फकत गुनाहगार होगा, ना नमाज टूटेगी ना वाजिबुल अदा होगी और ना ही उस नमाज में सजदा साहब होगा। बताएगा कोई मुनकर हदीस कि इस चीज का जिक्र पूरे कुरान में कहाँ आया? कहीं भी नहीं मिलता। पूरे कुरान में इसका जिक्र कहीं भी, तो अब मुनकर हदीस किस तरह अकीमुस्सला वलियात पे अमल करेगा? जरा आए मैदान में जो कहते हैं हदीस की जरूरत ही नहीं है, हदीस इस्लाम में हुज्जत ही नहीं है, आए सिर्फ नमाज पे ही अमल करके दिखा दे, बाकी अहकामात तो अलग पड़े। इसी तरह रोजा है, दिखाएं हमें कौन कौन से काम किए जाए रोजे में तो रोजा टूट जाएगा, कौन कौन से काम किए जाए रोजे में तो रोजे की रोशनी चली जाएगी यानी मकरूह हो जाएगा। पूरे कुरान में दिखाएं कहां मौजूद है। हज का जिक्र आया, बताएं तो सही किस दिन और कहां हज करना है, कम से कम यही बता दें कुरान से। जो हज का अहम रुकन है वकूफ़ अरफा यानी नौ ज़ुलहज्जा को अरफात के मैदान में ठहरना, पूरे कुरान में इसका कहीं जिक्र नहीं है, पूरे कुरान में इसका कहीं जिक्र। फिर हज में फराइज क्या है, हज किस पर फर्ज होता है और किस तरह फर्ज होता है, हज के वाजिबात क्या है, सुनन मुअक्कदात क्या है, कयामत मुमकिन है? लेकिन किसी भी मुनकर हदीस से ये सवाल कुरान से ले आए नामुमकिन बात है। बात समझ आ रही है आपको कि नहीं आ रही? कुरान ने कहा वह आ तुझा का क्या दो, इन मुमकिन हदीस से सवाल किया जाए, नंबर एक कब देनी है, नंबर दो किस किस माल की देनी है, नंबर तीन कितने माल से कितनी देनी है, मसलन सोना चांदी करंसी प्राइज बान सवान तिजारत है तो निसाब क्या होगा, अगर बकरियां हैं तो निसाब क्या होगा, अगर गाय भैंस हैं तो निसाब क्या होगा, ऊंट हैं तो निसाब क्या होगा,
कायनात का कोई मुमकिन है हदीस आए मैदान में हमें ये सारी बातें ज़कात के मुतलका कुरान से निकाल के दिखा दे, अगर वो अपने इस कौल में सच्चा है कि शरीयत पे अमल करने में हमें कुरान ही काफी है, हदीस की कोई जरूरत कायनात में कोई मुमकिन ऐसा नहीं नजर आएगा जो इस बात पे पूरा उतरे, यानी हमारे सवालों का जवाब दे सके, सादा लफ्जों हमारे सवालों का जवाब दे सके। कुरान मजीद फुरकाने मीद में आया फन के हूँ मताबलकुम मिनन निसाई मतना व सुलासा व रुबा, निकाह करो, कोई मुनकर हदीस आए हमें बताए कि निकाह में इजाब व कबूल के कलेमात कुरान में कहाँ मौजूद है, निकाह के शरायत कहाँ मौजूद है कुरान में। तो इस तरह जितनी भी शरीयत है उसका इजमाली जिक्र तो कुरान में मिल सकता है कि ज़कात दो, नमाज पढ़ो, हज करो, रोजा रखो, निकाह करो, लेकिन किस तरह करना है ये कुरान ने बयान नहीं किया, ये कुरान ने बयान नहीं किया, बल्कि इन सारी बातों का जिक्र रसूलुल्लाह की अहदीस से हमें मिलता है। अब हम तो अल्हम्दुलिल्लाह हदीस को हुज्जत भी मानते हैं, हमारे यहाँ यानी मुसलमानों के यहाँ हदीस जो है वो हुज्जत के साथ साथ हदीस मुबारका की ज़रूरत भी है। तो जो इसको हुज्जत नहीं मानता, जो इसको ज़रूरत नहीं मानता, वो इन सवालात के जवाब ले देख लेंगे किस तरह ज़िंदगी बसर होती है। क़यामत तक मुनकरीन हदीसे इसका जवाब अब गौर करें, रसूल कायनात फ़ख्र मौजूदात अलैहिस्सलात व तस्लीम की हदीस मुबारका हुज्जत है। चलो तुम कुरान को मानते हो ना, कुरान ही की मान लो, ऐ मुनकरीन हदीस कुरान ही की मान लो। सूरत आले इमरान, सूरत कौन सी है, आले इमरान, आयत नंबर 32, आयत नंबर 32। अपने आप को अहले कुरान कहने वालों, जो आयत हम कुछ तो पढ़ेंगे, कुछ के हम फकत हवाले अर्ज कर देंगे, क्योंकि सारी आयत को हम पढ़ के सुना इतना वक्त नहीं। तो मुनकरीन हदीस से इस आयत को पढ़ते ही सवाल है कि तुम कहते हो हम अहले कुरान हैं, हमें हदीस पे अमल करने की कोई ज़रूरत है। देखो फिर अहले कुरान हो तो कुरान कह रहा है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह का हुक्म मानो और अल्लाह के रसूल का। कुरान पे तुमने अमल किया, अल्लाह का हुक्म माना, अरे बेईमानों बताओ तो सही, अतीउर रसूल को तुमने कब माना, रसूल की इत्तेबा तुमने कब की, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी तुमने, कहें जी हमने की, तो कहें जब करेंगे तो हदीस पर ही अमल करना पड़ेगा, और वो तो आप पहले कह रहे हैं कि हदीस हमारे लिए हुज्जत है, हदीस की इस्लाम में कोई वक़्त है। कुरान पे अमल नहीं हो सकता जब तक हदीस को हुज्जत ना माना जाए, कुरान पे अमल नहीं हो सकता जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की जरूरत पर जोर न दिया जाए। फिर आए कायनात के मुनकरीन हदीस अतीउल्लाह व अतीउर रसूल करें इस आयत पे अमल अहदीस को छोड़ के, है मुमकिन? अल्लाह का हुक्म कुरान से तुमने मान लिया, कहो जी हमने अल्लाह की फरमा बरदारी कर ली, और अभी एक आयत आ रही है कि अल्लाह फरमा रहा है मेरी फरमा बरदारी होती तब है जब मुस्तफा करीम की कोई करेगा, उससे पहले मेरी फरमा बरदारी नहीं होती, उससे पहले मेरी फरमा बरदारी हो ही नहीं सकती, नामुमकिन है। अतीउल्लाह पे अमल करने वालों, अतीउर रसूल तुम्हारे यहां कुरान नहीं है, नहीं है तो इसको निकालो माजल्ला, और यह तुम्हारी जरूरत नहीं, तो कम अज कम अपने इस गलत अकीदे से तौबा करो,
اور اہل قرآن کہتے ہو تو پھر قرآن پہ عمل تو کرو نا کم از کم. وہی اہل حدیث والا کام کیا تم نے, وہ کہتے ہیں ہم اہل حدیث ہیں لیکن مجال ہے کہ کسی حدیث پہ عمل کریں. کہنے کو بڑا آسان ہے جملہ لیکن احادیث پہ عمل کرنا بہت مشکل کام. جب احادیث پہ کوئی عمل کر لے وہ تو داتا علی حجویری بن جاتا ہے, وہ تو خواجہ غریب نواز بن جاتا ہے. اب غور کرو قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ کریم نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا, سورہ حشر آیت نمبر 7, آیت نمبر 7, یہ وہ آیات ہیں جن کو میں قدر ترجمہ جن کا ذکر کروں گا, تفسیر میں نہیں جائیں گے. اور آخر میں آپ کو قرآن سے جو آیات میں نکال کر لایا ہوں وہ تقریباً 22 آیات بینات اسی مفہوم پر ہیں, میں ان کے آپ کو سورت کا نام اور آیت کا نمبر لکھوا دوں گا, جس کو طوالت کی ضرورت ہے وہ پھر قرآن مجید سے مزید اس کا مطالعہ کرے. اب سورہ حشر آیت نمبر, ذرا غور سے سننا خصوصاً جو منکرین حدیث تک جب کبھی آواز پہنچے اپنے کان اور دل کی کھڑکیاں کھول کے سننا. اپنے آپ کو اہل قرآن کہنے والوں, قرآن تو کہہ رہا ہے ما آتاکم الرسول, کیا کہا قرآن نے, ما موصولہ ہے, ما یہاں کون سا ہے, جس طرح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض میں ما موصولہ ہے, ہم ما کو چھوڑ دیتے ہیں باقی ساری آیت کا ترجمہ کرتے ہیں. دیکھنا آپ کو ترجمہ سمجھ آتا ہے, للہ اللہ کا ہے, اللہ کا ما کو چھوڑ دیں, فی السماوات, فی کا معنی میں, السماوات آسمانوں میں, اللہ کا ہے آسمانوں میں, وما فی الارض ما کو چھوڑ دیں, فی الارض فی کا معنی میں اور ارض کا معنی زمین میں, اللہ کا ہے آسمانوں میں زمینوں میں, کیا ہے, ابھی ہم نے ماں کا ترجمہ نہیں کیا, یہ ماں موصولہ ہے. جو ادھر ماں موصولہ آیا ہے غور کرنا, حالانکہ آیت کا پورا ترجمہ ہے وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اور جو کچھ بھی ہے, یہ ماں موصولہ کا ترجمہ ہے, اور جو کچھ بھی ہے زمین و آسمان میں للہ, وہ سب اللہ کا ہے. وہ سب کس کا ہے, ذاتی طور پہ اللہ اس کا مالک. یہی ماں قرآن میں آیا اور اللہ نے فرمایا, غور کرو, فرمایا ما آتاکم الرسول, میرا رسول تو اتنا با اختیار ہے کہ جو بھی تمہیں عطا کر دینا, فخذوہ, اس کو لے لیا کرو, میرا رسول با اختیار ہے, ما آتاکم الرسول, جو بھی دے دیں, کوئی پابندی نہیں کہ فلاں کو یہ دینا ہے فلاں کو یہ نہیں, جس کو چاہیں جو چاہیں عطا کر دیں. فرمایا فخذوہ, لینا تمہارا کام ہے, لینا امر ہے, اللہ کا آرڈر ہے, اس کو مضبوطی سے لو. اور اگلی بات پہ غور کرنا ہے, وما نہاکم عنہ فانتہوا, اور جس جس کام سے میرا محبوب تمہیں روک دے, فانتہوا, اس سے رکنا تمہارے اوپر فرض ہے. کم از کم حدیثوں کو حجت نہیں مانتے, قرآن کو تو مانتے ہو بھائی, مانو قرآن ہی پہ عمل کر لو. اللہ جو فرما رہے ہیں میرا رسول جو بھی دے دے اس کو لے لو, اور جس سے منع کر دے اس سے. اب بتایا جائے, قرآن تو اللہ کا کلام ہے اور آیت کہہ رہی ہے جو رسول دے, رسول اللہ نے جو بھی دیا ہوگا حدیث کے زمرے میں آیا ہوگا نا, آپ نے جو بھی اس امت کو شریعت کا فہم دیا, شریعت کے احکامات دیے, وہ کس قرآن کے علاوہ کہاں سے ملے گا ہمیں. اور جن چیزوں سے قرآن میں روکا گیا وہ تو اللہ کا حکم. کثیر ایسی اشیاء ہیں جو حرام ہیں لیکن ذکر قرآن میں نہیں ہے, ان کو حرام رسول اللہ نے فرمایا ہے, ان کو حرام رسول اللہ نے فرمایا.
कसीर अहकामात फराइज वाजिबात है जिन पर अमल नहीं हो सकता, उन पर अमल करने का तरीका रसूलुल्लाह ने अदा फरमाया। कम अज कम भाई मानो आहले कुरान हो तो कुरान पर ही अमल कर लो। कुरान तो कह रहा है मेरी तरफ आने से पहले पहले दरे मुस्तफा को जाना पड़ता है, जो दरे मुस्तफा को छोड़ के मेरी तरफ आएगा युदिल्लो बिही कसीरा। फिर इसी कुरान के जरिए कसीर हैं जिनको रब गुमराह कर देता है, वो यहदी भी कसीरा। और यही कुरान है जो बहुत सारों को हिदायत देता है कि इनको जो मा आता कुमर रसूल फखुजू के मिसाक है, जो समझते हैं कि कुरान पे अमल नामुमकिन है जब तक मुस्तफा करीम के दरवाजा मुकद्दस पे दस्तक ना दी जाए, उनको कुरान हिदायत देता है। और जो कहते हैं नहीं हम डायरेक्ट अल्लाह वाले, हमें रसूलुल्लाह के पास जाने की कोई जरूरत है, मुनकरीन हदीस हैं और इनके कुछ और भाई भी हैं ये जुमले बोलने वाले, तो वो सब के सब कुरान ने कहा गुमराह है। वो सब के सब क्या है? कुरान की रोशनी में गुमराह की रोह है। उनसे हमेशा बच के रहना, उनसे हमेशा बच के रहना। कुरान मजीद फरकान हमीद में मालिक करीम ने सूरह आले इमरान, सूरह आले इमरान आयत नंबर 31 मुख्तसर सा शान नज़ुल अर्ज करूंगा, मुख्तसर सा। अरबी मुफस्सिरीन कराम ने शायद के तहत लिखा, सहाबा कराम क्योंकि ज़ाहरी तौर पे बड़े गरीब थे, ना अच्छे खाने मुयसर, ना अच्छा लिबास मुयसर, एक तादाद है सहाबा की, ना अच्छे मकानात, ना कोई लंबी चौड़ी तिजारत की दुकानें, कुछ भी नहीं ज़ाहरी तौर पे। और उधर यहूदी हैं, खाने पीने को अच्छा, पहनने को अच्छा, सवारियां अच्छी, मकानात अच्छे, तिजारत के लिए बड़े बड़े मरकज कायम। अब उन्होंने ना ये कहना शुरू किया कि देखो तुम्हारा दीन सच्चा नहीं है, तुम्हारा दीन सहाबा को यहूदी कहने लगे। सहाबा ने पूछा कोई अलामत भी तो होगी ना, कहने लगे देखो ना तुम्हारे पास कोई सवारियां, ना कोई खाने को अच्छा मिलता है, ना कोई पहनने को है, ना कि तुम्हारे पास दौलत है, ना कोई मकानात अच्छे हैं। हमारे पास देखो हर चीज की फरावानी, हर चीज की। अब गिरोह हैं दो, कितने गिरोह हैं? दो। एक काफिरों का है, किन का है? अल्लाह को यहूदी भी मानता है, अल्लाह को यहूदी भी मानता। बात बड़ी मजे की है, दो गिरोहों में मुकाबला हो गया है। वो कह रहे हैं हम अल्लाह वाले, यहूदी कहते हैं, सहाबा कहते हैं हम अल्लाह वाले। अभी आयत नाजल नहीं हुई, ये निजाम चल रहा है। शान नुज़ूल का मतलब भी यही होता है कि ये आयत क्यों आई, उस वक्त क्या माहौल बन चुका था। अब एक गिरोह क्या कह रहा है, जरा बुलंद आवाज़ से कहना हम अल्लाह वाले हैं, और दूसरा गिरोह भी कह रहा है हम अल्लाह वाले हैं। यहूदी कहते थे हम अल्लाह वाले हैं लेकिन मुस्तफा करीम की हमें कोई जरूरत नहीं है, बगैर रसूलुल्लाह के वास्ते के हम अल्लाह वाले हैं, क्योंकि उन्होंने सरकार को माना ही नहीं था, उन्होंने सरकार अलैहिस्सलाम को माना नहीं था। सहाबा कह रहे हैं हम भी अल्लाह वाले हैं लेकिन रसूलुल्लाह के वसीले से, लेकिन रसूलुल्लाह के। उन्होंने कहा देखो अगर तुम्हारा मजहब ठीक होता, अगर वाकई तुम अल्लाह वाले होते ऐ रसूल के वसीले वालों, तो तुम्हारे पास फरमानी ना होती दुनिया की। हमारे पास देखो हर चीज की नेमत की कसरत है, और तुम हो कपड़े हैं तो फटे हुए, रिहायशे हैं तो पता नहीं किस अंदाज की तुमने रिहायशे बना रखी हैं, गुर्बत का वो आलम है। तुम्हारा बंदा मर जाता है तो उस बंदे को एक कपड़ा भी, हालांकि तीन कपड़े सुन्नत है कफन में, इतना मुयसर नहीं होता कि उसका जिस्म छुप जाए। बल्कि सरकार से साहब अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह अगर इसका चेहरा छुपाते हैं तो इसकी पिंडलियां नंगी होती है, अगर इसकी पिंडलियां छुपाते हैं तो चेहरा नंगा होता है। सरवरे दो जहां ने फरमाया चेहरे को छुपा डालो, पिंडलियों पे घास डाल के रब के सुपुर्द कर दो, इसके लिए जन्नत का बिछौना कब्र में तैयार किया। अब उन्होंने ताने दिए, ऐ मुस्तफा की निस्बत रखने वालों तुम्हारा मजहब अच्छा नहीं,
हम जो डायरेक्ट अल्लाह वाले, मजहब हमारा अच्छा है। अब मालिक ने इसी तनाजुर में जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा और सूरह आले इमरान की आयत नंबर 31 को लेकर नाजिल होते हैं। गिरोह दो है, एक का दावा है हम अल्लाह वाले हैं बगैर मुस्तफा करीम के, दूसरों का दावा है हम भी अल्लाह वाले हैं लेकिन वास्ता और वसीला और निस्बत रसूलुल्लाह की है। अब फैसला अल्लाह फरमाता है और सुन्नी अपनी किस्मत पे नाज करना। अल्लाह ने फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम। महबूब आप फैसला कर दें दोनों गिरोह में, अगर तुम चाहते हो हम अल्लाह वाले हैं, अल्लाह फरमा रहा है इसके लिए कानून एक है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह अगर अल्लाह के महबूब बनना है फत्तबिउनी तो मेरे दरवाजे पे आ जाओ, अल्लाह तुमसे प्यार करना शुरू कर देगा। ये तो हमने समझाया है दूसरी पार्टी को और जिनके लिए हम मौजूद चढ़ा के बैठे हैं, क्योंकि वक्त नहीं मैं इसकी तफसीर करूं, अपने मौका माल पे इंशाल्लाह आ जाएगी। जिनके लिए मुनकरी ने हदीस के लिए हमने आयत को तिलावत किया, तुम कहते हो हमें कुरान ही काफी है, कुरान पे अमल करके तो तुम अल्लाह के महबूब नहीं बन सकते क्योंकि अल्लाह ने खुद फरमा दिया मेरा महबूब बनने के लिए मेरे मुस्तफ़ा करीम की निस्बत जरूरी है, मुस्तफ़ा करीम की इत्तेबा फत्ता भी ऊनी मेरी इत्तेबा करो, मेरे अहकामात के मुताबिक चलो, जो अहदीस हैं यही रसूलुल्लाह की इत्तेबा का हमारे पास जरिया है ना। अगर अहदीस के जखीरे को छोड़ दिया जाए तो रसूलुल्लाह की इत्तेबा कैसे मुमकिन है। अल्लाह करीम को खाता पीता है कि हमें समझ आएगा खाने पीने का तरीका क्या है, अल्लाह करीम ने माजल्ला कोई निकाह की है कि हमें समझ आएगी निकाह किस तरह किए जाते हैं, माजल्ला अल्लाह करीम की कोई औलाद है कि हमें समझ आएगी औलाद की परवरिश किस तरह करनी है, माजल्ला अल्लाह करीम के कोई वालिदैन है कि हमें समझ आए वालिदैन के हुकूक क्या है, माजल्ला अल्लाह करीम की कोई बीवी है कि हमें समझ आए कि अपनी बीवियों के हुकूक किस तरह अदा करने हैं, ये कुछ भी नहीं तो फिर आखिर इस्लाम में ये सारे हुकूक मौजूद हैं तो इन पे अमल कब होगा। फत्ता भी उन्हीं फरमाया हमारे दरे दौलत पे चले आना, अगर अल्लाह का महबूब बनना है तो फरमाया पहले मेरी बारगाह में आना होगा। ये अल्लाह का फरमान है, अल्लाह का कुरान है कि मेरे महबूब बनने के लिए शर्त अव्वल है निस्बत मुस्तफा, शर्त अव्वल है निस्बत। जब सरकार ने यह ऐलान फरमाया तो यहूदी अपनी मौत मर गए और सहाबा खुशी में आए कि अल्लाह का करम है हम ही अल्लाह वाले हैं। लेकिन ये कैसे अल्लाह वाले थे, रसूलुल्लाह की निस्बत के साथ, रसूलुल्लाह की अल्लाह ने भी वही फरमाया। अल्लाह करीम ने सूरह अल जुमा आयत नंबर 2 और 3, आयत नंबर 2 और 3 हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मीजीन, हुवल्लज़ी वो मुकद्दस। दरअसल मैं कुरान का तर्जमा जब भी करता हूँ तकरीबन मफहूमी करता हूँ, लफ्जी तर्जमा मैं आपको नहीं बताता। वो मुकद्दस हस्ती बअस फिल उम्मीजीन वो मुकद्दस हस्ती जिसने भेजा से मुराद अल्लाह की जात है, जिसने भेजा फिल उम्मीजीन अनपढ़ लोगों में, किन के अंदर भेजा, अनपढ़ लोग जो बिल्कुल शरीयत से वाकिफ नहीं थे, किस हस्ती को भेजा, रसूलम मिनहुम, रसूल को भेजा जो इन्हीं में से है क्योंकि सरकार भी मक्के में ही पैदा हुए थे ना, इसलिए फरमाए। अब रसूल करते क्या है, यतलु अलैहिम आयातिही, मेरा रसूल इन पर मेरी आयात को पढ़ता है, मेरा रसूल इन पर मेरी आयात को समझाता है।
وَيُزَكِّيهِمْ اور میرا رسول ان ناپاکوں کو پاک کرتا ہے. میرا رسول یہ جو بت پرستی کی نجاست میں لچھڑے ہوئے ہیں, وَيُزَكِّيهِمْ ان کو پاک کون کرتا ہے؟ میرا رسول کرتا ہے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ اور میرا رسول ان کو قرآن سکھاتا ہے. میرا رسول ان کو قرآن سکھاتا ہے. وَالْحِكْمَ وَالْ اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. اور میرا رسول کس چیز کی تعلیم دیتا ہے؟ حکمت کی تعلیم دیتا ہے. غور کریں, قرآن بھی سکھاتے ہیں سرکار. وہ عطفہ کے ذریعے بتایا گیا, قرآن بھی سکھاتے ہیں اور اس کے علاوہ اپنی احادیث کا بیان بھی سکھاتے ہیں, اپنی احادیث مبارکہ کا بیان بھی سکھاتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اور وہ اس سے پہلے تو کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے, ان سب کو ہدایت یافتہ میرے رسول نے کیا ہے, ان سب کو ہدایت میرے رسول نے عطا فرمائی ہے. اب یہاں پر منکرین حدیث کے اس سوال کو اٹھانے کے لیے اس آیت کو ہم نے پڑھا. بسا اوقات کہتے ہیں ٹھیک ہے احادیث تھیں ہیں, لیکن وہ صرف ان لوگوں کے لیے تھیں جو اس زمانے میں موجود تھے. پہلا سوال ہے کہ کیا شریعت سیر صحابہ کے لیے آئی تھی؟ کیونکہ احادیث کے بغیر شریعت پہ عمل نہیں ہو سکتا. اگر تو فقط صحابہ کے لیے ہے, پھر تو اہل قرآن بھی گئے اور اہل حدیث اور سارے مسلمان گئے, پھر تو تم بھی نہ بچے. یہ جھوٹ ہے. اگر کوئی کہے تو یہ جھوٹ ہے کہ شریعت فقط صحابہ تک محدود تھی, ایسی بات نہیں ہے. جو شریعت اسلامیہ کے احکامات ہیں وہ الی یوم القیامت تک تمام مسلمانوں کے لیے ہے, تمام مسلمانوں کے لیے ہے. اگر تم یوں نہ مانو تو سورہ جمعہ میں ہی دیکھ لو, وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُ بِهِمْ اللہ کریم نے فرمایا ان کو بھی سکھا رہے ہیں میرے محبوب, ان کو بھی پاک کر رہے ہیں, ان کو بت پرستی سے نفرت دلا کے توحید پرستی کی طرف لے کے آ رہے ہیں. وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُ بِهِمْ فرما اور وہ جو بعد میں آئیں گے, اور وہ جو بعد کے لوگ ہیں جو ابھی تک صحابہ کے زمانے تک وہ پیدا نہیں ہوئے, میرا رسول تو ان کے لیے بھی اسی حیثیت سے تشریف لایا ہے کہ ان کو پاک بھی کرے گا, ان کو دین اسلام بھی سکھائے گا. یہ کس وقت ممکن ہے؟ جب احادیث مبارکہ حجت ہو, جب احادیث مبارکہ. دیکھیں نا, آج فقہائے عربہ حلال و حرام میں جن کی تقلید کرتے ہیں پورے ورلڈ میں مسلمان, چار فقہا ہیں, سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ محمد نعمان بن ثابت رضی اللہ عنہ, سیدنا امام مالک رضی اللہ عنہ, سیدنا امام شافعی محمد بن ادریس رضی اللہ عنہ, سیدنا امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ. ان چاروں فقہا نے, مجتہدین نے جتنی بھی فقہ مدمن کروائی ہے, یعنی یہ حلال ہے یہ حرام ہے, یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے, یہ نیکی ہے یہ گناہ ہے, وہ ساری کی ساری فقہ قرآن سے اجمالی بیان لیا اور اس کی ٹوٹل تفسیر رسول اللہ کی حدیث سے لی گئی ہے, رسول اللہ کی حدیث مبارکہ سے لی گئی ہے. اب بتائیں کہ اب تک اور قیامت تک یہ جو مسلمانوں کا ایک جمع غفیر آیا چلا گیا موجود ہے, مزید آئیں گے, جتنے بھی مسلمان ہیں ان چاروں میں سے کسی ایک ہی مقلد ہے نا؟ کائنات میں جتنے بھی مسلمان ہیں وہ ان چاروں میں سے کسی ایک نہ ایک کے مقلد ہیں, اور وہ سارے مسائل اجمالی بیان قرآن سے, اور تفصیل کہاں سے لی؟ رسول اللہ کے فرمان اور احادیث مبارکہ سے. تو یہ سارے لوگ جو گمراہی سے باز آ رہے ہیں, حرام کاموں کو چھوڑ رہے ہیں, اسلام پہ عمل کر رہے ہیں, یہ سب حدیث کا ہی تو فیضان ہے جو احادیث مبارکہ کی روشنی میں ہم تک پہنچا ہے. اگر حدیث ہی حجت نہ ہو تو کس کو پتا چلے گا حلال کیا ہے حرام کیا ہے, حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے.
हराम क्या है किसको पता चलेगा। तो मालूम हुआ जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस मुबारका को हुज्जत ना माना जाए उस वक्त तक किसी भी सूरत में कुरान शरीफ पर अमल हो सकता नहीं। अगर कोई मुनकर हदीस कहे हो सकता है तो हमने जो पीछे चंद सवाल छोड़े हैं मुनकरीन हदीस के लिए अभी तो सैकड़ों सवाल बाकी हैं। अगर तुम मैदान में आओगे तो तुम्हारी खिदमत के लिए सैकड़ों सवाल अभी बाकी हैं। ये तुम्हें फकत नमूना दिखाया गया कि यूं तुमसे बात हो सकती है। तो अगर तुम्हारे अंदर जुर्रत है पूरे वर्ल्ड के मुनकरीन हदीस को चैलेंज किया जा रहा है मसला के आले सुन्नत की तरफ से, अगर तुम्हारे अंदर है कोई जुर्रत तो मैदान में आओ। और ये जुर्रत कभी हो सकती नहीं। सिर्फ घर बैठ के झूठ ही बोला जा सकता है, घर बैठ के फकत झूठ ही बोला जा सकता है। अब गौर करो सरवरे दो जहां मालिक कौनो मका अली सलात व तस्लीम ने किस कदर अपनी उम्मत को अहदीस मुबारका में भी बता दिया कि देखना फकत कुरान तक महदूद न रहना वरना जहन्नम ही फकत तुम्हारा रास्ता बनेगा। अगर फकत कुरान तक रहे, अगर तुमने जन्नत का रास्ता देखना हो, इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम पे चलना हो और हर रकात में नमाज की हर रकात में कहते हैं मुनकरीन हदीस में से कोई तो होगा जो नमाज पढ़ता होगा ना, हर रकात में कहते हैं इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम सिरात अल लजीना अनअमत अलैहिम, मालिक हमें सिरात मुस्तकीम पे चला, वो सिरात मुस्तकीम जिन लोगों पर तेरा क्या हुआ है, क्या हुआ है वो इनाम याफ्ता लोग सूरह मायदा में जाके देख लें, बहुत बड़ी बहस है लेकिन मैं उसको छोड़ दूंगा। सूरह अल मायदा में देखो अल्लाह करीम ने फरमाया वो इनाम याफ्ता लोग नबियों का गिरोह है। वो किन का लोग है, नबियों का गिरोह है, सालेहीन का गिरोह है, सिद्दीकीन का गिरोह है और बुजुर्गान दीन और शहदा इस्लाम का गिरोह है। अरे बेईमानो हर रकात में खड़े होके कह रहे हो मालिक अपने अंबिया के तरीके पे चला, और किस तरह चल सकेगा बंदा अपने नबी के तरीके पे अगर नबी की हदीस ही हुज्जत ना हो, कितनी बड़ी बदध्यानती है। नमाज में खड़े होके अगर तुम अपने बाप के हो ना, इस अकीदे में अपने आप को सही समझते हो तो तुम्हारे नजदीक फिर अकीदा यूं बनना चाहिए सूरह फातिहा हमें इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम सिरात अल कुरानी, क्या बनना चाहिए फिर सिरात अल कुरान या सिरात अल किताब। तुम फिर अपने बाप के हो तो सूरह फातिहा में सिरात अल लजीना अनअमता अलैहिम की बजाय सिरात अल कुरान का लफ्ज बढ़ाकर पढ़ा करो कि या अल्लाह हम सिर्फ कुरान के रास्ते पे चलना चाहते हैं, हमें किसी नबी की माजल्ला जरूरत नहीं, किसी सिद्दीक की जरूरत नहीं, बुजुर्गान दीन मुज्तहिदीन की जरूरत। अगर नहीं तो फिर सिरात अल लजीना अनअमता अलैहिम को या तो इसको पढ़ना छोड़ दो या अपने इस गंदे मसलक से तौबा करके मुसलमानों के अकीदे पे आ जाओ कि जहां कुरान हुज्जत है वहीं हदीस और रसूल भी हुज्जत है। कोई बात समझ आई है? देखें सरवरे दो जहां अली सलाम ने इरशाद फरमाया किताब सही बुखारी आगे जो बाब है वो है किताबुल इत्तसाम। किताब लिखें, किताब आगे अल इत्तसाम स्वाद के साथ अलिफ लाम अलिफ आइन ता स्वाद अलिफ और मीम किताबुल इत्तसाम। हदीस का नंबर है 7280 और सही बुखारी में इसका सफा 606 मक्तबा दारुसलाम अर्रियाज सऊदी अरबिया से छपी है। अब हदीस का मफहूम सुनना, मुनकरीन हदीस जो बकवास करते हैं तो इस्लाम में कुरान ही काफी है उनके लिए यह चैलेंज है
کہ اگر فقط قرآن ہی کافی ہے تو جس جس کا یہ عقیدہ ہے خدا کی قسم وہ دوزخ کا ایندھن ہے، وہ دوزخ کا کیا ہے؟ یہ میں نہیں کہہ رہا، میں بھی وہی حدیث پڑھنے چلا ہوں اور یہ اس مقدس ہستی کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات ہیں جن کو مالک کریم فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، سادہ لفظوں میں ترجمہ ہے، بولتا میرا محبوب ہے لیکن کلام میرا ہی ہوتا ہے، سورہ النجم میں ہے، سورہ اس کا حوالہ میں ابھی آپ کو لکھواتا ہوں، آخر میں یہ حوالے آ رہے ہیں جو 22 آیات کے ہم نے حوالے لکھوانے ہیں. ابھی حدیث سنو، عن ابی ہریرت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کل امتی یدخلون الجنہ، کتنے مقدس کلمات، کل امتی یدخلون الجنہ، اگر ممکن ہو تو دوہرا لیں، کل امتی کل امتی یدخلون الجنہ، مانا گیا میری ساری امت جنت کو جائے گی، میری ساری امت جنت کو جائے گی، الا من ابا، فرمایا ہاں جو ابا ہوگا وہ جنت میں نہیں جا سکے، یہاں ابا کا معنی باپ نہیں ہے، سمجھ آئیے آپ کو، وہ ہوتا تو پھر اب کا لفظ استعمال ہوتا، الا من ابا، جنت کے مالک نے جنت سے کچھ لوگوں کو باہر پھینک دیا، فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ، سارے میرے غلام جنت کو جائیں گے، الا من ابا، ہاں جو ابا ہوگا اس کو ہم جنت میں نہیں آنے دیں، اس کو ہم جنت میں. قالوا یا رسول اللہ ومن یابا، اے اللہ کے رسول آپ نے فرمایا کہ ساری امت جنت کو جائے گی، ابا نہیں جائیں گے، صحابہ نے اپیل کی ومن یابا، ابا سے آپ کی مراد کیا ہے، کون سے لوگ مراد لیے آپ نے، کون سے لوگ مراد لیے آپ نے؟ قال سرکار نے ارشاد فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ، اب بتایا جا رہا ہے کہ کن کو ہم نے کہا امت میں سے جنت میں جانے کا اور کن کو ہم نے امت میں سے کہا کہ جنت سے نکل جاؤ، غور تو وہ بھی کریں گے لیکن کچھ آپ بھی سوچنا، کچھ آپ بھی سوچنا، کلاس میں آنے والوں، سرور دو جہاں نے کس قدر اپنی امت کی اصلاح کے ناطے سے جملہ ارشاد فرمایا، صحابہ کے سامنے فرمایا کہ ساری امت جنت کو جائے گی لیکن ابا کو جنت میں کوئی جانے، صحابہ کو سمجھ نہ آئی کہ ابا سے مراد کیا ہے، اللہ کریم کی کروڑ ہا رحمتیں ہوں صحابہ پر کہ جب کبھی کسی مسئلے میں تھوڑا سا ڈاؤٹ ہوتا سامنے اپیل کرتے تاکہ بعد میں آنے والے ہمارے جیسے کم علم کو بھی سمجھ آ جائے، ہمارے جیسے کم علم کو بھی. قالوا من یا ابا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ یہ تو بتائیں آپ کی مراد کیا ہے، اب سننا. قال فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ، جو بھی میری بات مانے گا نا داخل الجنہ وہ جنت کو چلا جائے گا. من اطاعنی، دیکھو اے منکرین حدیث یہاں یہ جملہ نہیں، من اطاع اللہ دخل الجنہ، کیونکہ ناممکن ہے رسول اللہ کی اتباع کیے بغیر اللہ کی اتباع کو کر سکے، سرور دو جہاں نے اصول دے دیا ہے اگر جنت کو جانا ہے، فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ، میری باتوں پہ عمل کرنا تمہارا کام ہے، جنت تک پہنچانا مصطفیٰ کریم کا کام ہے. اور مزید فرمایا ومن اسانی فقد ابا، ومن اسانی فقد ابا، فرمایا ابا سے مراد وہ ہے جو میری اتباع نہیں کرتا، جو میری پیروی نہیں کرتا، جو میرے حکم کو نہیں مانتا، وہ ابا ہے اور اسی کو ہم نے جنت سے نکال دیا ہے. اب منکرین حدیث اپنے کان اور دل کی کھڑکیاں کھول کے سن، جس نبی علیہ السلام کی ذات میں تو کلمہ پڑھتا ہے اسی نبی علیہ السلام نے آج سے 1400 سال پہلے
تیرے جیسے پلید عقیدہ رکھنے والوں کو نگاہ نبوہ سے دیکھ لیا تھا، اس لیے بتا دیا، فرما سن لو، جو ہماری مانے گا وہی جنت کو جائے گا، جو ہماری نہیں مانے گا ہم اس کو جنت میں کبھی نہیں آنے دیں گے۔ اب بھی تمہیں حیا نہیں آئی؟ جنت کے بغیر راستہ ہی کیا ہے؟ صراط مستقیم کی دعائیں کرنے والے، کیا مطلب ہے صراط مستقیم پہ چلنے کا؟ کہ ایسا راستہ جس کی وجہ سے مالک راضی ہو کے جنت میں جانے دے۔ پتا ادھر رسول اللہ نے جو ارشاد فرمایا ہے، اگر رسول اللہ کی اتباع کی تجھے ضرورت ہی نہیں ہے، اگر رسول اللہ کی پیروی کی حاجت ہی نہیں ہے اسلام میں، تو بےمان جنت کے مالک نے تو خود ہی تجھے جنت سے خارج کر دیا ہے، کیونکہ نگاہ نبوت ان بےمانوں کو دیکھ رہی تھی، وہ تو منکرین حدیث ٹھہرے، اس لیے حدیث کے مصداق ٹھہر کے جہنم میں ٹھہرے۔ لیکن کچھ اپنی حال پہ بھی تو غور کرو نا، رسول اللہ کی اتباع کے مطابق ہم زندگی بسر کر رہے، سرکار کی سنت کے مطابق ہمارے کتنے افعال ہیں، کچھ خود بھی تو غور کرو نا۔ تو بات سمجھ میں آئی ہے کہ نہیں آئی؟ سرور یہ تو جہاں مالک کون و مکان علیہ الصلاۃ و تسلیم کے لیے بڑی پیاری مثال فرشتوں نے دی، کتاب وہی ہے، صفحہ وہی ہے، فقط حدیث کا نمبر 7281، پہلا 7280 تھا، یہ 7281، باقی سارا حوالہ وہی ہے۔ سرور دو جہاں علیہ الصلاۃ و تسلیم تشریف فرما ہے اپنے بستر مبارک پر، اپنے بستر مبارک پر، غور کرنا، حدیث کافی طویل ہے، میں کوشش کروں گا اس کا مفہومی ترجمہ آپ تک پہنچ جائے۔ جاءت ملائکہ الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو نائم، فرشتوں کا ایک گروہ سرور دو جہاں کی بارگاہ قدسیہ میں حاضری دینے آیا، وہو نائم، اور سرکار ظاہری طور پہ سوئے ہوئے ہیں۔ نائم کا معنی نیند کے ساتھ سونے والا۔ فقال بعضهم انه نائم، کچھ فرشتوں نے، دراصل یہ امت کو سمجھانے آئے تھے، اگر یوں نہ کہتے تو پھر امت کو سمجھ نہ آتی کہ یہ ہستی کیا ہے۔ کچھ فرشتوں نے کچھ سے کہا، جن کے لیے ہم آئے وہ تو سوئے ہوئے ہیں۔ وقال بعضهم ان العین نائمۃ والقلب یقظان، فرمایا یوں نہ کہو، یہ وہ مقدس ہستی ہے، آنکھیں اگرچہ بند ہو جائیں دل بیدار رہتا ہے، آنکھیں اگرچہ بند ہو جائیں انہیں پتا ہے کہ کون آ کے کھڑا ہے، کیا عرض کر رہا ہے۔ فرمایا یوں نہ کہو کہ ہم آئے انہیں خبر نہیں، یہ صرف آنکھیں بند کرتے دل جاگ رہا ہے، دل کیا کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے رسول اللہ سمیت تمام انبیاء کا گروہ باوضو عشاء کی نماز پڑھ کے سو جائیں، صبح کو اٹھیں تو نیند کی وجہ سے ان کا وضو نہیں ٹوٹتا، کیونکہ ان کا دل جاگ رہا ہوتا ہے۔ ہم سو جائیں ایک 10 منٹ کے لیے بھی تو ہمارا وضو ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ ہم غافل ہوتے ہیں، اللہ کا نبی سونے کے باوجود بھی اپنی امت پہ نگہبان ہوتا ہے۔ اب فرشتوں نے کیا کہا؟ اس ہستی کی کوئی مثال تو سمجھاؤ، کچھ نے کچھ فرشتوں کو کہا، انہوں نے کہا اس مقدس ہستی کی مثال ایسے ہی ہے جس طرح ایک حسین و جمیل گھر ہو، حسین و جمیل، اس میں عالی شان نعمتیں اور کھانے موجود ہوں، اور ایک شخص دوسروں کو بلائے، آؤ میں تمہیں حسین و جمیل گھر میں داخل کروں، آؤ میں تمہیں عالی شان نعمتیں عطا کروں۔ فرشتے کہنے لگے کہ جو اس بندے کی بات مان لے گا، اس پکارنے والے کی، تو وہ عالی شان گھر میں بھی چلا جائے گا، اور عالی شان گھر کے اندر جو مختلف قسم کی نعمتیں ہیں وہ ان کو بھی کھانے میں کامیاب، اور جو اس پکارنے والے کی بات کو نہیں مانے گا، نہ وہ عالی شان محل میں داخل ہو سکے گا، اور نہ ہی اس محل کے اندر مختلف نعمتوں کو استعمال کر سکے گا۔ اتنی بات فرشتوں نے کی، تو کچھ فرشتوں نے پھر کہہ دیا کہ اس مثال میں سرکار علیہ السلام سے کیا تشبیہ دی ہے تم نے؟ اب غور کرنا،
انہوں نے کہا کہ دیکھو, کیا کہا؟ کہ ایک شخص جو بلانے والا ہے. کہا اس سے مراد یہی ہستی ہے, اس سے مراد یہی ہستی ہے. اور ایک عالی شان محل, اس سے مراد رب کی جنت ہے, اور اس میں مختلف قسم کے انعامات. وہ جو جنت میں مالک نے اپنے بندوں کے لیے نعمتیں پیدا کر رکھی ہے, اور جائے گا وہی جو ان کی ہاں میں ہاں ملائے گا, جائے گا وہی جو ان کی پیروی اور اتباع کرے گا, جو نہیں مانے گا تو وہ ادھر نہیں جائے گا. ارے منکرین حدیث, اگر رسول اللہ کی اتباع کی حاجت نہیں ہے تو اس فرشتوں کی مثال کا کیا جواب ہے تمہارے پاس؟ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں, اگر رب کی جنت کی طرف جانا ہے تو نسبت مصطفیٰ کریم کی اپنا لینا, اگر رب کو راضی کرنا ہے تو رسول اللہ کو راضی کر لینا. دیکھو حدیث کے آخری جملے ہیں, فمن اطاع محمدا صلی اللہ علیہ وسلم فقد اطاع اللہ. فرشتوں نے ایک دوسرے کو کہا, کیوں اس ہستی کی یہ مثال دی گئی؟ کہا فمن اطاع محمدا صلی اللہ علیہ وسلم فقد اطاع اللہ, کیونکہ جس نے بھی اس ہستی کی اتباع کی حکم مانا, فقد اطاع اللہ, حقیقت میں اس نے اللہ کا حکم مانا ہے. اور ومن اصا محمد صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ, اور جس نے اس ہستی کی نافرمانی کی, فقد اص اللہ تعالی, اس نے اللہ کی نافرمانی کی ہے. ممکن ہے کوئی منکر حدیث کہے ہم تو حدیث کو مانتے ہی نہیں ہیں, تم نے حدیث سے حوالہ پیش کر دیا ہے, تو چلو سورہ نساء سے قرآن ہی سن لو, سورہ نساء سے قرآن ہی سن لو. قرآن تو تمہارے یہاں حجت ہے. اللہ فرماتا ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے بھی رسول کا حکم مانا ہے فقد اطاع اللہ, حقیقت میں اس نے اللہ کا حکم مانا ہے. اور ایک اور مقام پہ سورہ نساء میں ہی اللہ کریم یوں ارشاد فرماتا ہے, آیت نمبر 13 اور 14 میں, سورہ نساء ہے آیت نمبر 13 اور 14 ہے, منکرین حدیث کی اصلاح کرتے ہوئے حرف آخر ہے ہمارے آج کے اس درس کا, اللہ کے فرمان کو ہی مان لو بھائی مانو. چلو حدیثوں کو نہیں مانتے کہ یہ حدیث ہمارے لیے حجت نہیں, کیونکہ تم تو حدیث کو حجت ہی نہیں مانتے. رسول اللہ کی حدیث کے حجت ماننے کے باب میں کم از کم اللہ کا حکم ہی مان لو, کم از کم اللہ کا حکم ہی. دیکھو سورت کا نام کیا بتایا ہے, آیت نمبر کیا بتائی ہے, غور کرنا. اللہ کریم نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جس نے بھی اللہ کا حکم مانا اور اللہ کے رسول کا. اللہ کا حکم تو تم قرآن کو عمل کر کے مان لو گے, اے منکرین حدیث بتا رسول کا حکم تو کس طرح مانے گا؟ اگر حدیث حجت نہیں, اگر حدیث کی سلام میں ضرورت نہیں, تو کس طرح تو حدیث مبارکہ کے عمل کیے بغیر رسول کی اتباع تو کیسے کرے گا؟ اللہ فرما رہا ہے مَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جس نے اللہ کی بات مانی اور اللہ کے رسول کی, يُدْخِلْهُ جنات, اللہ اسی کو جنت میں داخلہ عطا فرمائے گا, تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, اس جنت میں اللہ داخلہ دے گا اس کو جو کس کس کی بات مانے گا, اونچی بولیں, اللہ اور اس کے. تو جو رسول کو کاٹنے کے چکروں میں ہیں ان کے لیے بھی اللہ نے پیغام بھیجا, فرمایا جو اللہ کی مانے, اللہ کے رسول کی مانے, اللہ کا اس کے ساتھ وعدہ ہے, یدخلہ جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وذلک الفوز العظیم. فرمایا میں رب ہو کے اسے وعدہ کرتا ہوں, میری مان لو, میرے رسول کی مان لو, میں جنت میں تمہیں داخلہ عطا فرما دوں گا. اور فرمایا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, یہ سب سے بڑی کامیابی ہے.
یہ سب سے بڑی کیا ہے؟ ارے منکرین حدیث کا گروہ، سورہ نساء سے آیت نمبر 14 میں اپنے رب کا حکم سنو اور اپنے اس گندے مسلک اور عقیدے سے توبہ کر لو. اللہ فرما رہا ہے وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. پہلے تو آپ یہ بتائیں، جو رسول اللہ کی حدیث کو سلے سے مانتے ہی نہیں ہیں، وہ رسول اللہ کا فرما بردار ہے یا نا فرمان ہے؟ بلند آواز سے بولیں یہ آپ کی حقانیت کی آواز بھاجرے انٹرنیٹ پورے ورلڈ میں گونجنی ہے انشاءاللہ الرحمن. بتائیں جو رسول اللہ کی احادیث کو حجت ہی نہ مانتا ہو، وہ سرکار کا فرما بردار ہے یا نافرمان ہے؟ نافرمان. اب سنو قرآن فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ کی نافرمانی کرے، وَرَسُولَهُ، اللہ تو ہر جگہ اپنے رسول کو اپنے ساتھ ہی رکھتا ہے. ایک نیا گروہ یہ نکلا ہے جو اللہ سے رسول کو جدا کرنا چاہتے ہیں. رسول اللہ کو جدا نہیں کرو گے، اگر کوشش کی تو رب اپنے آپ سے جدا کر کے جہنم کے کتوں کی غذا بنا دے گا. رب نے فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جس نے اللہ کی نہ مانی، جس نے رسول کی بات، رسول کی بات احادیث کا ذخیرہ ہے، جس نے احادیث کو نہ مانا، وَيَتَعَدَّ حُدُودًا، اور رسول اللہ کی دی ہوئی حدود سے تجاوز کیا. جب حدیث پہ عمل ہی نہیں تو تجاوز ہی ہوگا نا، تجاوز کیا، اللہ نے اعلان کر دیا ہے یدخلہ نارن خالدن فیہا، ایسے گروہ کو اللہ فرما رہے ہم جہنم میں ہمیشہ کے لیے پھینک دیں گے. ہم ہمیشہ کے لیے جہنم میں. کس گروہ کو؟ جو رسول اللہ کی بات نہ مانے، جو احادیث کو نہ مانے. اللہ نے فرمایا ہم اس کو کہاں پھینکیں گے؟ اور قرآن کا فیصلہ ہے ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. اللہ اپنے وعدے کے، اگر رب کی ناراضگی سے بچنا ہے، اگر جہنم سے بچنا ہے، تو سنیوں کی طرح مصطفیٰ کریم کی نسبت میں آ جاؤ، اللہ تمہیں دوزخ سے آزاد فرما دے گا. اللہ تمہیں دوزخ سے آزاد فرما دے گا. پھر مزید فرمایا جو میرے رسول کی نہ مانے وَلَهُ عَذَابٌ مُحِينٌ، اس کے لیے تو ذلت کا عذاب ہے، اس کے لیے تو ذلت کا عذاب ہے. میرے بھائیو بزرگو، قرآن مجید فرقان حمید میں اسی مفہوم پر جو میرے ناقص علم کے مطابق مجھے آیات بینات ملی ہیں ان کی تعداد 22 ہے. اب شروع سے ان آیات بینات کی صورتوں کے نام اور آیات بینات کے نمبر لکھ لو. موضوع کیا ہے؟ رسول اللہ کی حدیث حجت ہے، رسول اللہ کی حدیث حجت. جو نہ مانے وہ کسی صورت مسلم نہیں، جو رسول اللہ کی حدیث کو حجت نہ مانے وہ کسی صورت مسلم نہیں ہو سکتا. سورہ آل عمران آیت نمبر 32، اگرچہ ہو گئی آپ ترتیب سے لکھیں گے. سورہ آل عمران آیت نمبر، یہی سورت ہے، آیت نمبر 164. بتیس اور 164، سورت وہی ہے، سورت النساء. آیت نمبر 13 14 60 80، سورہ نساء. اس میں چار آیات جو ہم نے اپنے علم کے مطابق نکالی، آیت نمبر 13، آیت نمبر 14، آیت نمبر 60، آیت نمبر 80، آیت نمبر 80. سورہ المائدہ، سورۃ المائدہ آیت نمبر 92، 9-2 آیت نمبر 92. سورہ الانفال، سورہ الانفال آیت نمبر 24 اور 46، جسے نہیں لکھا جاتا ٹھہر جائے، یہاں لکھا ہوا بعد میں لکھ لینا. آیت نمبر 24 اور 46. سورۃ النحل
آیت نمبر 44 سورۃ النحل آیت نمبر 44 سورۃ النور آیت نمبر 52 52 سورہ نور آیت نمبر 52 سورۃ الاحزاب آیت 21 اور 36 سورۃ الاحزاب آیت 21 اور 36 سورۃ سبا سین با الف با سبا آیت نمبر 28 آیت نمبر سورہ سبا آیت نمبر 28 سورہ الحجرات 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 آیت نمبر 1 سورہ النجم آیت نمبر 1 اور 4 آیت نمبر 1 اور سورہ الجمعہ آیت نمبر 2 اور 3 سورۃ الجمعہ آیت نمبر 2 اور 3 یہ 22 آیات بینات جو ہم نے اپنے ناقص علم کے مطابق قرآن مجید سے آپ کو حوالہ پیش کیا، ان تمام آیات بینات میں اس بات کا ذکر ہے کہ جب تک رسول اللہ کی بات نہ مانی جائے اس وقت تک کوئی بندہ بھی قرآن پہ عمل نہیں کر سکتا، یا اس کو بالفاظ دیگر ان 22 آیات بینات میں حدیث کو حجت قرار دیا گیا. ان میں سے چند میں نے آپ کے سامنے تلاوت کر کے ان کا کچھ مفہوم بھی آپ کو عرض کیا. مالک کریم سے دعا ہے کہ مالک منکرین حدیث کو اپنے جھوٹے اور باطل عقیدے سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو رسول اللہ کی سچی محبت اور حقیقی نسبت عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الکریم علیہ الصلاۃ والتسلیم.